from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। साहिबों, पाकिस्तान में इस वक्त जो तारीख़ी मुकदमा लड़ा जा रहा है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराना आइन के हिसाब से बहुत ज़रूरी है, यही आज हमारा मौजू है, कल भी यही मौजू था। देखिए, मैं आपके सामने एक बहुत ही अहम बात रखना चाहता हूँ, और अगर आप भी इसको इतना ही अहम समझें तो इसको इतना आगे बढ़ाइएगा कि ये बात पाकिस्तान के तमाम इदारों में मौजूद मुहब्बे वतन लोगों तक पहुँच जाए, चीफ जस्टिस तक पहुँच जाए। वो पॉइंट क्या है, वो नुक्ता क्या है, इस पे गौर कीजिए। देखिए, हमारी अदालतों ने करप्ट सियासतदानों को कभी सज़ा नहीं दी, इसकी वजह से उनके मुंह को खून लग गया है ख़जाना लूटने का। वो लूटने के बाद, सब कुछ जानने के बाद आवाम को पता चल गया है कि ये लुटेरा है, ये सियासतदान। वो फिर भी आ जाता है मजमे में और कहता है नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, अब मैं जो दोबारा लूटूंगा। क्यों? उसके मुंह को खून लग गया। और इसमें अदालतें जो हैं, उन्होंने कभी इनको कोई सबक नहीं सिखाया, कोई सज़ा नहीं दी। हमारी इस्टेब्लिशमेंट भी उनके साथ मिलकर लूटती रही, और अब इस्टेब्लिशमेंट के कारिंदों को, पॉलिटिशियन को ये बात पता चल गई है कि अदालत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। उन्होंने अदालत को बिगाड़ दिया, नवाज शरीफ ने अदालत को बिगाड़ दिया रिश्वतें दे दे के। अब ख़जाना वो कल भी लूटते थे, आज भी लूट रहे हैं, और खुले आम आके कहते हैं अब वो कल भी लूटेंगे। अच्छा, एक गलती ये हुई थी। अब दूसरी गलती, उसको किसी सूरत मत होने दीजिएगा। अब वो आइन से खिलवाड़ कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि आइन में जो ये लिखा है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराना ज़रूरी है, इस वक्त चूँकि उनकी हार सामने उनको नज़र आ रही है, तो वो चाहते हैं इस वक्त इलेक्शन ना हो, और आइन को भी वो तोड़ मरोड़ देना चाहते हैं। इस बात की इजाज़त इनको नहीं दीजिएगा। अगर आपने पहली जो गलती की कि अदलिया ने कभी इनको सज़ा नहीं दी और उनके मुंह को खून लग गया, अब अगर आइन तोड़ने की भी इनको आपने इजाज़त दे दी और कम हिम्मती दिखाई और इनको सज़ा नहीं दी, इनकी बात मान ली, तो यकीन कीजिए ये पाकिस्तान का हशर नशर कर देंगे। ये कहेंगे कि आइन के तहत अपने एटमी असलहे जो है उनको बेचो, ये ज़रूरी है। आइन में तरमीम कर दो, हर सूबे को अलग कर दो, हमारे बच्चों को यहाँ का बादशाह बनाओ, बैनुल अक़वामी तंजीमों से कभी सैलाब के नाम पर, कभी इस नाम पर, कभी उस नाम पर पैसे जमा करते रहो, खाओ पियो, और हमारी नस्लें जो है वो ऐश करें। पाकिस्तान बिखरता है, टूटता है, टूट जाए। ये इतने खुदगर्ज और ख़ाइन लोग हैं, इनको आइन से खिलवाड़ करने नहीं दीजिएगा। और ये जो आज मुकदमा चल रहा है, इसमें हर सूरत में इंसाफ होना चाहिए। अगर चीफ जस्टिस साहब इस वक्त प्रेशर में आ गए, या ये जो चोर जजेस इस पैनल में मौजूद हैं, उन्होंने मुल्क फरोशी की, और ये इस्टेब्लिशमेंट में डर्टी हैरी जैसे लोग बैठकर उनका जो साथ दे रहे हैं, ये पाकिस्तान से उस तरह की गद्दारी कर रहे हैं कि जो तारीख़ में लिखी जाएगी। अल्लाह न करे कि कामयाब हो। मेरा आपका फ़र्ज़ ये है कि हम इस बात को आगे बताएं। अच्छा, देखिए, इब्राहिम लिंकन ने एक बहुत अच्छी बात कही थी। उसने कहा था, जो तुम्हारा आइन बदलना ख़राब करना चाहे, उसको उठा के बाहर फेंक दो। आप भी ऐसे लोगों को, जो आज ये जजेस हों, चाहे वो जर्नली क़ुव्वतें हों, जो आइन के साथ खिलवाड़ कर रही हैं, इनको उठा के बहुत दूर फेंकिए। अगर मेरी ये बात आपकी समझ में आती है तो आज की इस बात को शेयर करना ज़रूरी है, राय आमा हमार करना ज़रूरी है, लोगों तक हक़ और सच की बात पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। इसका ख्याल रखिएगा। अच्छा, मैं जल्दी से कुछ अहम पॉइंट्स आपके सामने रखना चाहता हूं, क्योंकि ये केस बड़ा लंबा है, लेकिन मैं सिर्फ बुलेट पॉइंट्स रखता हूं, और फिर तस्वीर आप खुद जोड़ सकते हैं। आप माशाल्लाह बहुत अहल लोग हैं। पॉइंट नंबर 1, नवाज शरीफ फ़ौज को ब्लैकमेल करना जानता है, और उसने अपनी मर्ज़ी का आर्मी चीफ लगवाया है। यह आसिफ मुनीर साहब उनकी चॉइस है, यानी एक मफरूर मुल्ज़िम पाकिस्तान का आर्मी चीफ लगवाता है। पॉइंट नंबर 2, जस्टिस फ़ायज़ ईसा, जिसको ये अब पैनल में, बेंच में बिठाना चाहती हैं मरीम नवाज़, ये नवाज शरीफ के मैनेज किए हुए बंदे हैं।
ان کے پاس انگلینڈ میں 2 یا 3 جائیدادیں ہیں. انگلینڈ میں وہاں کا جج ساری زندگی محنت کرنے کے بعد ایک گھر مشکل سے بناتا ہے. ہمارے پاکستانی ججز 2 گھر بنا لیتے ہیں. یہ عمران سے حسد کرتے ہیں اور اپنے تکبر کو ذرا تھوڑا سا ان کے اطمینان ملتا ہے اس کو بے عزت کر کے, اس کو تنگ کر کے, نوٹ بے عزت, تنگ کر کے. اچھا, پوائنٹ نمبر 3, دیکھیے عدلیہ شروع سے ہی کمزور تھی. نواز شریف نے آ کے اس کو تباہ و برباد کر دیا رشوت کے ذریعے اور قوت کے ذریعے. پوائنٹ نمبر 4, اگر آپ کو یاد ہو جسٹس کیا نام سجاد علی شاہ, ان پہ باقاعدہ اس نے نواز شریف نے حملہ کروایا تھا اور بہت سارے ججز نے وہاں کورٹ کے اندر چھپ کر اپنی جان بچائی تھی. اس نواز شریف نے, وہ ایک باریش بڑے خوبصورت سی شکل کے رفیق ترڑ صاحب تھے, ان کو پیسوں کا بریف کیس دیتا تھا اور لوگوں کو ججز کو خریدوانے کے لیے بیچتا تھا اور وہ جا کے وہ رشوت دیتے تھے. اچھا, الیکشن ڈیلے کرانے کے لیے پوائنٹ نمبر 5, الیکشن ڈیلے کرانے کے لیے مریم نواز آج کل زور شور سے ججز کو بلیک میل کر رہی ہیں. ان کو کامیاب نہیں ہونے دینا ہے. پوائنٹ نمبر 6, نون لیگ ایک ایسی جماعت ہے جو بیوروکریٹس کے, یہ جرنیلی قوتوں کے اور ججز کی گندی ویڈیو بنا کر رکھتی ہے. یہ ایک ایسی جماعت ہے جس نے خانہ کعبہ کے اندر بیٹھ کے ججز کو اور لوگوں کو جو ہے وہ رشوت دی ہے, رشوت کی آفر کی ہے کہ ہم تمہیں یہ دے سکتے ہیں. پوائنٹ نمبر 7, اب الیکشن میں اپنی شکست نظر آنے پر یہ بالکل ہی برہنہ ہونے لگے ہیں یہ لوگ. اگر آپ ان کو ذرا غور سے دیکھیں تو یہ آپ کو بالکل برہنہ نظر آئیں گے. اب ان کی نئی گمک کیا ہے؟ نئی گمک یہ ہے کہ پرسنل ایفرٹ نمبر 1, اس نے مریم نواز نے چیف جسٹس بندیال صاحب سے ملاقات کی ہے, بہت ہی باوثوق ذرائع نے بتایا ہے, اور کوشش اس بات کی ہے کہ آپ اس کو ٹالتے رہیے, کچھ ایسے گیم سجائیے کہ یہ ٹلتا رہے انٹل کے وقت آ جائے فائز عیسیٰ کا جو ان کا بندہ ہے. اچھا, پوائنٹ نمبر 8, دیکھیے ایٹ دا سیم ٹائم سائملٹینیسلی یہ ایک اور کام کر رہے ہیں کہ یہ جو بینچ بنی ہے 9 ججز کی, اس کو ڈسمنٹل کریں گے اور کہتے ہیں کہ فل بینچ ہو, یعنی وہی پورے 15 ججز ہوں. اور اس میں یہ کیا کریں گے, اس میں 2 جج جو ہیں ان کو وہاں سے نکالنا چاہتے ہیں. کون سے؟ نقوی صاحب اور اعجاز الحسن صاحب, اور انسرٹ کرانا چاہتے ہیں فائز عیسیٰ کو, وہ زیادہ چر زبان اور ان کا بندہ ہے. اس وقت پوائنٹ نمبر C, محکمہ خفیہ ایجنسی کی جیب میں 2 ججز تو پکے ہیں, 3 سے ان کی بات چیت چل رہی ہے. اچھا, انہوں نے ان کی بھی ڈیوٹی لگائی ہے کچھ لوگوں سے بات کرنے پہ, اور ان کو یہ بھی مشورہ دیا گیا ہے کہ یہ زرداری سے اس سلسلے میں بات کریں گے, مشورہ کریں گے. اچھا صاحب, دیکھیے اب ان کی اسٹریٹجی تو نہیں کہنی چاہیے, یہ تو گمک والے لوگ ہیں. اب ان کی گمک یہ ہے کہ سب سے پہلے اس بات پہ حملہ کیا جائے اور اپنی پسند کا پینل بنوایا جائے, اپنے لوگ اس میں زیادہ ہوں, 15 میں سے یعنی 7 ان کے ہوں, 8 ان کے ہوں. اچھا, اور اگر وہ پینل بنوانے میں ناکام ہو جائیں تو پھر پلان B, ہم 100 موٹو نوٹس کو چیلنج کریں گے کہ اس کی ضرورت نہیں تھی. 100 موٹو نوٹس جو ہے یہ غلط ہے, اس کی ضرورت ہی نہیں تھی. ان سے تو بس اتنا کہنا کافی تھا کہ بھئی آپ اسمبلی میں جا کے یہ مسئلہ حل کیجئے کہ الیکشن 90 دن میں ہو یا اس کے بعد ہوں. اسمبلی میں تو ان کو پتا ہے کہ کیا صورتحال ہے. آدھی سے زیادہ اسمبلی تو خالی ہے, وہاں پی ٹی آئی نہیں ہے. جو جعلی اسمبلی ہے اس کے اندر یہ کیس بھیجنا چاہتے ہیں. صوبائی اسمبلیاں ٹوٹ چکی ہیں, مثلا ایک بہت ہی نالائق قسم کی بات یہ کرتے ہیں. اور اگر وہ بھی ممکن نہ ہو, 100 موٹو نوٹس بھی واپس نہ لیا جا سکے, تو پھر اس بات پہ بحث کرو جو میں نے کل بھی آپ سے کہا تھا. اس نقطے کو ذہن میں رکھیے اور اس پہ سوچئے کہ یہ جو اسمبلیاں ٹوٹی ہیں, انہوں نے اطہر من اللہ صاحب نے یہ پوائنٹ اٹھایا تھا کہ یہ جو اسمبلیاں ٹوٹی ہیں یہ لیگلی قانونی طور سے غلط ٹوٹی ہیں, اور ان کرائسس سے نکلنے کا ایک طریقہ آسان حل یہ ہے کہ ان اسمبلیوں کو بحال کر دو, الیکشن کو بھول جاؤ. الیکشن کو تو یہ سب اوائڈ کرنا چاہتے ہیں, یہ تو ان کو جاب ملی ہے.
یہ اطہر من اللہ وہی ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ عمران خان نواز شریف کی زندگی کی گارنٹی دے. دیکھیے انسان اپنی گارنٹی نہیں دے سکتا، کسی کی کیا گارنٹی دیتا. یہ ان کے خاص بندے ہیں. بڑے افسوس کی بات ہے کہ ججز، کسی ملک کی اتنی بری حالت ہوگی، کبھی سوچا آپ نے؟ پر یہ ساری کارستانیاں یہ کر رہے ہیں. اب ہمارا، آپ کا فرض یہ ہے کہ جب ہماری آنکھوں کے سامنے یہ سب ہو رہا ہے تو ہماری آپ کی بھی آواز ہے، ہم بھی آواز اٹھا سکتے ہیں، ہم بھی اپنی آواز آگے تک پہنچا سکتے ہیں. اور یہی ملک سے محبت کا تقاضا ہے کہ آپ سچائی کو آگے بڑھائیے. یہ نہ ہو کہ بعد میں جو ہے آپ ہاتھ مسلتے رہے. عدلیہ کا تو میں نے شروع میں آپ سے کہا نا، عدلیہ نے ان کے خلاف کبھی کوئی بڑا ایکشن نہیں لیا. عدلیہ تو موم کی ناک ہے، جیسے چاہتے موڑ دیتے ہیں، عیاشیاں کرتے پھرتے ہیں، ضمانتیں لیتے پھرتے ہیں. اب یہ آئین کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، ان کو یہ کھلواڑ نہیں کرنے دیجیے. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو براہ مہربانی اس کو دوسروں تک پہنچائیے، اپنے اور میرے لیے نہیں، پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے. اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. شب بخیر. گڈ نائٹ.